السلام علیکم، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج کا جو سفر ہے یہ امبریلا واٹر فال کی طرف ہے۔ ہم نے اپنے سفر کا آغاز راولپنڈی سے کیا۔ راولپنڈی سے امبریلا واٹر فال کی طرف 3 سے 4 راستے جاتے ہیں۔ ہم ٹیکسلا سائٹ سے گئے جو کہ راولپنڈی سے امبریلا واٹر فال کی طرف تقریباً 140 کلومیٹر بنتا ہے۔ اللہ کا نام لیا اور اپنے سفر کا آغاز کیا۔ تقریباً ہمیں 4 گھنٹے لگے امبریلا واٹر فال کی پارکنگ میں پہنچنے تک۔ راستے پہ کئی جگہ پہ ہم نے اسٹاپ کیا۔ موسم بہت اچھا تھا، ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی، ہر طرف سرسبز پہاڑ تھے۔ جیسے جیسے منزل قریب آ رہی تھی موسم اتنا ہی خوبصورت ہو رہا تھا۔
Thank you.